منجو شوری مین بازار میں سکندر میڈیکل سٹور کا بلوچستان عوامی پارٹی کے مرکزی رہنما سابق وزیر میر عبدالغفور لہڑی نے فیتا کاٹ کر افتتاح کیا. تقریب میں ڈاکٹر عبدالقادر جتک، وڈیرا عبدالحمید جتک، حاجی احمد سلطان لہڑی، میر غلام رسول لہڑی، پی این پی عوامی رہنما میر عبدالصمد جتک، کریم بخش ڈومکی، ایس ایچ او غلام حیدر منجو سمیت بڑی تعداد میں سیاسی سماجی قبائلی معززین شریک تھے. اس موقع پر میر عبدالغفور لہڑی نے میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے کہا کہ بی اے پی کی قیادت بلوچستان کے لوگوں کی ترقی و خوشحالی اور پسماندگی کے خاتمے کے لیے کوشاں ہیں. موجودہ دور میں صوبے میں بڑے بڑے اجتماعی منصوبوں کے انعقاد و تکمیل اور بے روزگار نوجوانوں کو میرٹ پر ملازمتوں کی فراہمی عوامی خدمت کا وژن ہے. انہوں نے کہا کہ دعویٰ نہیں عملی خدمت پر یقین رکھتے ہیں. نصیر آباد میں مختلف شعبوں پر جاری اسکیمات کی تکمیل سے درپیش مسائل کا ہر ممکن خاتمہ ہوا ہے. سیاست کو عبادت سمجھ کر میدان میں نکل پڑے ہیں. عوام کا اعتماد ہی کامیابی کی ضمانت ہے.